نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله مولانا العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. گرامی قدر حاضرین و سامعین، اس وقت کی اس انتہائی بابرکت اور انتہائی پر اخلاص مجلس میں چند گزارشات آپ سے عرض کرتا ہوں. اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کی رہنمائی اور انسانوں کی ہدایت کے لیے قرآن مجید جیسی عظیم الشان لازوال کتاب بھیجی ہے. یہ بات اپنی جگہ پر ہے کہ اس کا ایک حرف پڑھنا 10 نیکیوں کا ثواب رکھتا ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالی کی کتاب قرآن مجید صرف یہی ثواب حاصل کرنے کے لیے نہیں ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالی کی یہ عظیم الشان کتاب، اس کا اصل مقصد انسانوں کی ہدایت اور رہبری ہے. اس لیے آغاز ہی میں یہ اعلان فرمایا: ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. ہر پڑھنے والا سب سے پہلے یہ عقیدہ بنا کر آئے، یہ نظریہ قائم کر کے آئے کہ اس کتاب میں کسی بھی قسم کے شک اور شبہے کی گنجائش نہیں ہے. اس کتاب سے مستفید وہی آدمی ہو سکتا ہے، اس کتاب سے فائدہ اسی انسان کو ہو سکتا ہے جو سب سے پہلے اپنے عقیدے کی اصلاح کر کے آئے، جو سب سے پہلے اپنی جہالت کا اقرار کر کے آئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم کے سامنے، اللہ کی کتاب کے سامنے اس کا کوئی علم نہیں. اس لیے آغاز ہی فرمایا الف لام میم، جس کا معنی ہی معلوم نہیں ہے. مفسرین نے لکھا ہے: اللہ اعلم عن مرادہ بذلک. سب سے بہترین توجیہ ہے کہ اللہ تبارک تعالی ہی اس کلمے سے اپنی مراد کو بہتر جانتا ہے کہ الف لام میم کا کیا معنی ہے. یہ اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ ہر پڑھنے والا پہلے اس بات کا اقرار کرے، پہلے اس بات کا اعتراف کرے کہ اس کے پاس علم نہیں ہے. وَمَا أُوتِيتُ مِنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا. اسے جو بھی علم دیا گیا ہے وہ بہت محدود دیا گیا ہے. تو پہلے اپنی جہالت کا، اپنی لا علمی کا جب اعتراف کرے گا تو اس کے بعد دوسرا اعتراف یہ کرے: لا ریب فیہ، اس میں کسی بھی قسم کے شک اور شبہ کی گنجائش نہیں ہے. ھُدًى لِّلْمُتَّقِین، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر رکھنے والوں کے لیے یہ ہدایت ہے اور رہبری ہے. اس میں اللہ پاک نے ضابطے، اس میں اللہ پاک نے قوانین بیان فرمائے ہیں. اگر ہم ان ضابطوں اور ان قوانین کو مد نظر رکھ کر زندگی گزاریں، وہ ضابطے صرف ہماری گھریلو زندگی تک نہیں ہیں، وہ ہمارے پورے ملک کے لیے،
وہ پوری دنیا کے لیے ہے، اور اس کے بتائے ہوئے اصول اور اس کے بتائے ہوئے ضابطے وہ اتنے عام ہیں کہ ان اصولوں اور ان ضابطوں کے مطابق اگر کوئی شخص زندگی گزارتا ہے تو دنیا اللہ تبارک و تعالیٰ ساری کی ساری اس کے تابع کر دے گا۔ میں صرف تین باتیں عرض کرتا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنا کر بھیجا، اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے۔ کسی بھی ملک، کسی بھی خطے، کسی بھی علاقے اور کسی بھی قوم کو سدھارنے کے لیے جو سب سے بڑی اور اہم بنیادیں ہوتی ہیں وہ تین بنیادیں ہیں، اور وہ تینوں کی تینوں بنیادیں اللہ پاک نے قرآن مجید میں ذکر فرمائی۔ تو عرض یہ کر رہا ہوں کہ یہ پوری دنیا کے لیے راہ ہدایت ہے۔ سب سے پہلی بنیاد کسی بھی ملک کو سنوارنے کے لیے، چونکہ آج 23 مارچ کا دن ہے اور اس دن ہمارے ملک پاکستان کی قرارداد بھی منظور ہوئی تھی، تو آپ اس نظام کو، قرآن مجید کے اصولوں اور ضابطوں کو اگر آپ مد نظر رکھیں اور پھر اس وقت کے جو حالات ہیں ان حالات کو دیکھیں تو ہمیں اندازہ ہو جائے گا کہ ہم کس جگہ پر غلطی کر رہے ہیں، ہمیں وہ فائدے حاصل اس سے نہیں ہو رہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک ملک آباد فرمایا، وہ ملک کون سا؟ مکہ مکرمہ کے بانی حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب مکہ کو آباد فرمایا تو قرآن مجید میں ابراہیم علیہ السلام کے ان کلمات، ان دعائیہ کلمات کو اللہ پاک نے ذکر فرمایا، وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا بَلَدًا آمِنًا، اے اللہ یہ شہر میں تعمیر کر رہا ہوں، اے اللہ یہاں میں ایک آبادی بنانا چاہتا ہوں، اے اللہ اس آبادی کے لیے سب سے پہلی بنیاد ہے، اے اللہ اس آبادی کو تو امن والا بنا۔ تو کسی بھی ملک کے لیے، کسی بھی شہر کے لیے، کسی بھی خطے کے لیے، کسی بھی گھر کے لیے، کہیں بھی چند لوگ آباد ہوں تو ان کے لیے سب سے پہلی اور بڑی جو بنیاد ہے وہ امن و امان کا ہونا ہے۔ اس لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سب سے پہلے امن کی دعا اللہ پاک سے مانگی، اور ابراہیم علیہ السلام نے جب ام ہاجرہ کو اور اپنے بیٹے حضرت اسماعیل کو اس وادی غیر ذی ذرع کے اندر چھوڑا جہاں انسان کے رہنے کے کوئی اسباب نہیں تھے، تو اس وقت سب سے پہلی دعا ابراہیم علیہ السلام نے امن کی فرمائی، اور پھر ابراہیم علیہ السلام واپس چلے گئے۔ پھر ایک عرصے کے بعد جب دوبارہ آئے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا سب سے پہلا گھر بیت اللہ تعمیر فرمایا، تو اس کے تعمیر کے بعد ابراہیم علیہ السلام نے پھر اپنی اس دعا کو دہرایا، وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا الْبَلَدَ آمِنًا، اے اللہ اب یہ شہر بن گیا ہے، یہاں کی آبادی ہو گئی ہے، یہاں لوگ رہنے لگ گئے ہیں اور آپس میں ایک معاشرہ، ایک سوسائٹی بن گئی ہے، اے اللہ ان کی سب سے پہلی اور بنیادی ضرورت یہ ہے کہ اے اللہ انہیں تو امن عطا فرما۔ تو یہ قرآن امن کے اصول کو بتاتا ہے۔ پوری دنیا کے اندر اگر امن قائم ہوگا، ملک میں امن قائم ہوگا، آپ کے علاقے میں امن قائم ہوگا، تو آپ کی زندگی وہاں خوشگوار گزرے گی، اور اگر امن ہی نہیں ہے، سارے اسباب دنیا کے موجود ہیں، ساری چیزیں دنیا کی موجود ہیں، لیکن اگر امن و امان قائم نہیں ہے تو وہاں زندگی تنگ ہے، اجیرن ہے، مشکل۔ ابراہیم علیہ السلام نے دوبارہ سے اس دعا کو بیت اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر اللہ پاک سے مانگا، اور ابراہیم علیہ السلام دعائیں کر رہے ہیں اور حضرت اسماعیل علیہ السلام ان دعاؤں پر آمین کہہ رہے ہیں۔ تو یہ پہلی بنیاد۔ دوسری دعا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو مانگی، وَرْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ مَنْ آمَنَ مِنْهُمْ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ، اے اللہ اس بستی اور اس شہر میں جو رہنے والے ہیں، اے اللہ ان کی روزی اور ان کے رزق کا بھی تو بندوبست فرما۔ حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں
کہ نظام معاش جو قرآن نے پیش کیا ہے یہ انسان کی وہ سب سے پہلی اور بنیادی ضرورت ہے. اگر نظام معاش نہیں ہے وہی درست نہیں ہے تو فرمایا عبادت بھی ممکن نہیں ہے, اللہ کی بندگی بھی ممکن نہیں ہے. اس لیے ممکن نہیں ہے کہ اللہ کی بندگی اسی صورت میں ہو سکتی ہے کہ جب آدمی کے پیٹ میں کچھ ہو, پیٹ ہی اس کا خالی ہے, کھڑے ہونے کی استطاعت اور طاقت نہیں رکھتا تو وہ اللہ کی عبادت کیا کرے گا. لیکن میں عرض کر رہا ہوں کہ قرآن مجید نے جو یہ نظام پیش کیا ہے, نظام معاش معیشت کا نظام, اس کے بھی اصول بتائے, ضابطے بتائے. حرام کے قریب آپ نہ جائیں, ناجائز مال کے قریب آپ نہ جائیں, دھوکے کے قریب آپ نہ جائیں. امام غزالی رحمتہ اللہ علیہ نے احیاء العلوم میں ایک مثال ذکر فرمائی ہے اور ارشاد فرمایا, بڑے ہی تعجب خیز بات ہے اور بڑی ہی تعجب والی یہ بات ہے کہ ایک ڈاکٹر, ایک طبیب, ایک حکیم جب آپ کو کوئی بات کہتا ہے تو آپ کو اس کی بات کا یقین ہوتا ہے. وہ یہ کہتا ہے کہ یہ چیز آپ کے لیے مضر ہے, یہ آپ نہ استعمال کریں. تو آپ ڈاکٹر کی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی پسندیدہ اور مرغوب چیز کو بھی آپ چھوڑ دیتے ہیں, اس لیے کہ ڈاکٹر نے کہا, اس لیے کہ حکیم نے کہا. تو ارشاد فرمایا کیا وجہ ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ تمہیں حرام سے روک رہا ہے اور اللہ تبارک تعالیٰ تمہیں یہ بتا رہا ہے کہ یہ حرام تمہارے ایمان کے لیے مضر ہے. ایک حکیم کی بات پر, ایک ڈاکٹر کی بات پر آپ کو اطمینان اور اعتماد ہے, اللہ تبارک تعالیٰ کی بات پر آپ کو اعتماد کیوں نہیں ہے؟ یہ ایمانی کمزوری ہے. یہاں ہم کمزور ہیں, یہاں ہماری خواہشات, یہاں ہماری چاہتیں, یہاں خاندانوں کی چاہتیں, یہاں قبیلوں کی چاہتیں سامنے آ جاتی ہیں, جس وجہ سے حلال اور حرام کی تمیز آدمی نہیں کر پاتا. ایک دوسری مثال ذکر فرمائی, اور یہ ہم سب کے لیے, جب بھی ہمارے سامنے کوئی حرام کام آ جائے, کوئی حرام مال آ جائے, تو ہم اس وقت اس مثال کو مد نظر رکھیں. ارشاد فرمایا, اگر ایک آدمی کے سامنے کھانے کی قسم قسم کی ڈشیں رکھی جائیں اور 100 پلیٹیں کھانے کی رکھی ہوں اور اچھے اچھے اس میں کھانے ہوں, کوئی ایک چھوٹا سا معصوم بچہ آ کر آپ کو یہ کہہ دیتا ہے کہ یہ کھانے جتنے بھی ہیں بڑے لذیذ ہیں, بڑے شاندار ہیں, لیکن ان میں سے صرف ایک پلیٹ کے اندر اتنی سخت زہر بھری ہوئی ہے کہ اگر آپ چکھیں گے تو آپ کی موت واقع ہو جائے گی. تو آدمی بھوکا بھی ہے, پیاسا بھی ہے, آدمی ہاتھ آگے نہیں بڑھاتا. کیوں نہیں بڑھاتا؟ اس بنیاد پر کہ کہیں جس پلیٹ کو میں ہاتھ لگاؤں اور جس کھانے کو میں ہاتھ لگاؤں کہیں ایسا نہ ہو کہ اسی کے اندر زہر ملا ہوا ہو. آدمی اپنے آپ کو روک لیتا ہے. تو ارشاد فرمایا, تمہیں اللہ تبارک تعالیٰ مشتبہ چیزوں سے, حرام چیزوں سے جب منع کرتا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ کی بات پر تمہیں بھروسہ کیوں نہیں؟ ایک بچے کی بات پر تمہیں اعتماد ہے, بھروسہ ہے, اور تم اپنا ہاتھ وہاں نہیں لے کے جاتے ہو. ایک خالق کائنات جو تمہارا پالنے والا ہے, پالنہار ہے, اس نے جو تمہیں بات بتائی ہے اس کی بات پر تمہیں بھروسہ نہیں ہے. یہ تمہارے ایمان کے کم ہونے کی بہت بڑی دلیل ہے, یہ ایمان کی کمی کی دلیل ہے. اس پر ہمیں محنت کرنی ہے. قرآن مجید میں اللہ پاک نے ایمان والوں کی صفات کو جہاں ذکر فرمایا, انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم, ایماندار ایسے نہیں ہوتے جن کا اللہ پر ایمان ہے, اللہ کی کتاب پر ایمان ہے, اور جن لوگوں کو اللہ پاک اس کتاب قرآن مجید کی وجہ سے بلند کیا کرتا ہے وہ ایسے نہیں ہیں. ان کی پہلی نشانی یہ ہے, اذا ذکر الله وجلت قلوبهم, جب ان کے سامنے اللہ کا نام آتا ہے تو خوف سے ان کے دل کانپ اٹھتے. جب گناہ کا کوئی ذریعہ اور کوئی سبب سامنے آتا ہے تو انہیں کہا جائے اللہ سے ڈر, تو فوراً ان کا دل کانپنے لگتا ہے اور اللہ پاک کے ڈر کی وجہ سے اس گناہ سے اپنے آپ کو پیچھے کر دیتے ہیں. یہ ایماندار ہونے کی پہلی نشانی ہے. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا,
اور جو قرآن پر ایمان رکھتے ہیں اور جن لوگوں کو اللہ پاک قرآن مجید کی وجہ سے بلند کیا کرتا ہے، ان کی دوسری نشانی یہ ہے کہ جب قرآن مجید انہیں پڑھ کے سنایا جائے، آیات سنائی جاتی ہیں، تو ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے۔ آپ اس مجلس میں بیٹھے ہیں، ایک گھنٹہ، دو گھنٹے، چار گھنٹے آپ ایسی مجالس کو جب سنتے ہیں، تو اگر مجلس کے اختتام پر آپ کی کچھ کیفیت بنی ہے اور آپ کے اندر عمل کا شوق پیدا ہوا ہے، نمازوں کا شوق پیدا ہوا، تلاوت کا شوق پیدا ہوا، اللہ تبارک و تعالیٰ سے تعلق قائم کرنے کا شوق پیدا ہوا، تو سمجھ لو کہ اس مجلس سے آپ کو فائدہ ہوا۔ ورنہ ایک گھنٹہ، دو گھنٹے، تین گھنٹے بیٹھ کر اپنا وقت تو لگا لیا، لیکن وہ فائدہ جو ہونا چاہیے تھا، جو تمہارے ایمان میں اضافہ ہونا چاہیے تھا، وہ اضافہ نہیں ہوا۔ وعلی ربہم یتوکلون، اور ارشاد فرمایا تیسری نشانی یہ ہے، جن لوگوں کو اللہ پاک اس قرآن مقدس کی وجہ سے بلند کیا کرتا ہے، ان کی تیسری علامت اور نشانی یہ ہے کہ ان کا بھروسہ اللہ کی ذات پر ہے۔ وہ چیزوں پر بھروسہ نہیں کرتے، وہ اسباب پر بھروسہ نہیں کرتے، اسباب تو اختیار کرتے ہیں، بھروسہ اللہ کی ذات پر کرتے ہیں، اعتماد اللہ کی ذات پر کرتے ہیں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کا مزاج یہ تھا کہ ان کا اعتماد اور بھروسہ اللہ کی ذات پر تھا۔ جو چیز اللہ نے حرام بتا دی، عقل کچھ بھی کہے، ذہن کچھ بھی کہے، دماغ کچھ بھی کہے، اللہ نے بتا دیا یہ حرام ہے، اس کے قریب نہیں جاتی۔ اللہ کے نبی نے بتا دیا یہ حرام ہے، اس کے قریب نہیں جاتی۔ یہ ایماندار ہونے کی نشانی ہے، یہ قرآن پر ایمان رکھنے والے کی نشانی ہے۔ الذین یقیمون الصلاۃ، چوتھی نشانی یہ بتائی، وہ نمازوں کے پابند ہوا کرتے ہیں، وہ نمازوں کو قائم کیا کرتے ہیں۔ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، اور پانچویں نشانی اور علامت یہ سمجھائی کہ جو اللہ نے دیا ہوا ہوتا ہے، اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں۔ اور پھر ارشاد فرمایا اولئک هم المؤمنون حقا، یہ تو پکے سچے صاحب ایمان ہیں۔ تمہیں عرض کر رہا تھا کہ تین بنیادیں قرآن نے ذکر کی ہیں۔ پہلی بنیاد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو دعا فرمائی وہ یہ کہ اے اللہ اس شہر مکہ کو امن والا بنا، اور دوسری بنیاد جو ایک ملک کے نظام کے لیے، ایک شہر کے نظام کے لیے ہمیں قرآن نے جو نظام دیا ہے، وہ یہ کہ معاش کے اسباب درست ہو جائیں، حرام آمدنی سے اپنے آپ کو بچایا جائے۔ اور تیسرا اور بنیادی جو اصول ہے، جس اصول پر، جس ضابطے پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے محنت فرمائی ہے، وہ ربنا وبعث فیہم رسولا، نظام تعلیم اچھا ہو جائے، نظام تعلیم، نظام معاش بہتر ہو، نظام امن بہتر ہو، اور نظام تعلیم بہتر ہو۔ رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے حضرت ابراہیم نے اللہ پاک سے یہ دعا مانگی ہے، اے اللہ ایسا معلم، ایسا مربی بھیج کہ جو آ کر تیرا تعارف ان لوگوں کو سکھائے۔ آپ جانتے ہیں طلبہ علماء ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر سب سے پہلی وحی کون سی ہوتی ہے؟ اقرأ بسم ربک الذی خلق۔ اور اس بات کو بھی آپ جانتے ہیں کہ اقرأ بسم ربک الذی خلق، اس ماحول میں یہ بات سمجھ میں آنے کی نہیں تھی، اس لیے کہ اقرأ کا معنی پڑھیے، قلم کا نام آیا، تعلیم کا نام آیا، تعلیم کی بات ہوئی، قلم کی بات ہوئی، پڑھنے کی بات ہے، پڑھانے کی بات ہے، اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ اب آنے والا دور پڑھنے پڑھانے کا، وہ تعلیمی نظام پیش کیا جا رہا ہے۔ لیکن اگر آپ مکہ کی تاریخ کو دیکھیں تو مکہ کی سرزمین پر اس وقت حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی جب بعثت ہوئی، جو برائیاں اور جو جرائم تھے، قتل و غارت عام، چھوٹی چھوٹی بات پر لڑائیاں لگ جاتی تھیں، اور ایک جنگ صرف اس بنیاد پر 40 سال تک جاری رہی کہ ایک آدمی کی اونٹنی دوسرے آدمی کے باغ میں چلی گئی اور وہاں سے وہ پتے چر رہی تھی، جس کی وجہ سے اس دوسرے آدمی کے باغ کے اندر ایک کبوتری نے انڈے دے رکھے تھے اور وہ انڈے گرے اور ٹوٹے۔ اس بنیاد پر یہ کتنا سنگین جرم ہے، یہ کیا کوئی بہت بڑا جرم تھا؟ اس جرم پر 40 سال تک جنگ لگی رہی ہے، تو آپ اندازہ کریں کتنا برا ماحول تھا، کس قدر جہالت۔ لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو جب نبی بنا کر بھیجا، تو اس
یوں سمجھے کہ ایک ڈوری ہو اور وہ ڈوری الجھی ہوئی ہو، اس الجھی ہوئی ڈوری کو سلجھانے کے لیے سب سے بہترین راہ یہ ہے کہ اس کا سرا پکڑو، کنارا پکڑو، ایک رسی ہے اور آپس میں وہ منتشر ہے، بکھری ہوئی ہے اور وہ الجھی ہوئی ہے، اس کو سلجھانے کے لیے ایک کنارا پکڑا جائے گا تو وہ سلجھ جائے گی، اور ویسے آپ سارا دن اس کو الٹ پلٹ کرتے رہے بات بنے گی نہیں۔ تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ اس ماحول میں بچوں کو قتل کیا جاتا تھا، کتوں کے نظر بھینٹ چڑھا دیتا تھے، بچیوں کو زندہ دفن کر دیا کرتے تھے، شراب نوشی، دنیا کی جو برائی آپ کہیے وہ مکہ کی سرزمین پر تھی، حتیٰ کہ بیت اللہ جیسا مقدس گھر وہ بھی کتوں سے بھرا ہوا تھا، لیکن اللہ پاک نے پہلی وحی یہ نہیں نازل فرمائی کہ توحید کی پابندی کرو، اللہ کو ایک جان، پہلی وحی یہ نہیں آئی ہے کہ آپ قتل و غارت کو چھوڑ دو، پہلی وحی یہ نہیں آئی ہے کہ آپ ماتحتوں کے حقوق ادا کرو، سب سے پہلی وحی ایک نظام تعلیم پیش کیا گیا، اقرأ بسم ربک الذی خلق، آپ پڑھیے، آپ رب کا تعارف کرائیے، آپ اپنی حقیقت کو پہچانیے، آپ کون ہیں اور آپ کا رب کون ہے، یہ دو تعارف اگر آپ کو حاصل ہوگے، آپ نے اپنے آپ کو پہچان لیا اور آپ نے اپنے رب کو پہچان لیا، تو دنیا ساری کی ساری آپ کے قدموں میں آ جائے گا، سارا معاشرہ سدھر جائے گا اگر نظام تعلیم آپ کا درست ہو گیا، نظام تعلیم اگر اچھا ہو گیا تو سارے معاشرے کے اندر سدھار پیدا ہو سکتا ہے۔ ایک زمانہ تھا ہمارے اس بر صغیر کے اندر ایک نظام تعلیم تھا اور اس نظام تعلیم کے مطابق لوگ زندگی گزارتے تھے، پھر انگریزی سامراج جب یہاں برسر اقتدار ہوا تو سب سے پہلی جو محنت کی گئی ہے وہ نظام تعلیم کو بگاڑا گیا، اور جس قوم کا نظام تعلیم بگڑ جاتا ہے وہ قوم غلام ہوا کرتی ہے، وہ قوم پھر بادشاہ نہیں بن سکتی، اس قوم کے اندر پھر پستی کی پستی جاتی ہے، وہ اگرچہ شکل کے اعتبار سے، صورت کے اعتبار سے اچھے لگ رہے ہوں لیکن ان کے ذہن غلاموں جیسے ہوتے ہیں۔ تو کسی بھی قوم کو قبضہ میں کرنے کے لیے، اس پر اقتدار کرنے کے لیے سب سے پہلی جو بنیاد ہے اس کے نظام تعلیم کو برباد کر دیا جاتا ہے، تو انگریز نے آ کر نظام تعلیم کو برباد کیا اور مسلمانوں کو قرآن سے دور کیا، مسلمانوں کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے دور کیا اور دو تقسیمیں کر دی، ایک ملہ اور ایک مسٹر، ایک دینی تعلیم حاصل کرنے والا طبقہ اور ایک عصری تعلیم حاصل کرنے والا طبقہ، ایک دنیاوی تعلیم اور دنیاوی تعلیم والوں کو نام دیا دانشور لوگ، سمجھدار لوگ، اور دنیا کو جاننے والے لوگ، دور اندیش لوگ، اور جو خالصتاً مذہبی طبقہ تھا، جو قال اللہ و قال الرسول پڑھنے والا طبقہ تھا، جو قرآن مجید کا حافظ ہے، جو قرآن مجید کا قاری ہے، جس نے ہزاروں آیات اپنے سینے میں محفوظ کر لی ہیں اور جنہوں نے ہزاروں احادیث اپنے ذہنوں میں محفوظ کر لی ہیں، ان کو نام دیا گیا بنیاد پرست، گھٹیا نام۔ اور عجیب بات یہ، شاید یہ ممکن ہے آپ کو اندازہ اس بات کا نہ ہو، حافظ جی کس کو کہا جاتا تھا؟ جو نابینا ہوتا ہے اسے لوگ حافظ جی کہتے تھے، کیوں؟ اس لیے کہتے تھے کہ اس میں ایک خلقت کے اعتبار سے ایک کمی ہے، جو حافظ قرآن کا نام تھا وہ حافظ قرآن کا نام اٹھا کر اس کو دے دیا گیا جو خلقت کے اعتبار سے کمزور ہے، جس کی خلقتی کمزوری رہ گئی ہے، یہ اس لیے کیا گیا تاکہ لوگوں کے دلوں میں ان کی حقارت کو ڈالا جائے۔ سروں پر جو تاج تھے، جو بادشاہوں کے تاج ہوا کرتے تھے، سروں پر عمامے جو بادشاہوں کی سیرت ہوا کرتی تھی، جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت تھی، اور وہ عمامے بر صغیر کے اندر ڈومیوں کو، ڈول باجے بجانے والوں کو پہنائے گئے، ان کی وردی بنائی گئی، ان کے لباس کا حصہ بنایا گیا، کیوں؟ اس لباس کی حقارت لوگوں کے دلوں میں ڈالنے کا۔ جب مذہب کی حقارت دل میں آتی ہے
دین کی حقارت دل میں آتی ہے، دین دشمنی دل میں آتی ہے، علماء کے ساتھ، اہل دین کے ساتھ، جب عوام کی بد کرداری آنے والی نسلیں جب دیکھتی ہیں تو وہ خود بخود دین سے دور ہوتی جاتی ہے۔ جب آنے والی ہماری نسلیں، بچوں کی آنے والی ہماری نسلیں، ڈاکٹروں کی، انجینئرز کی اور دنیا کے بڑے بڑے اسکالرز کی قدر و منزلت کو جب دیکھیں گی آنے والی نسلیں، تو وہ اپنے آپ کو اسی طرف لے جانا پسند کریں گے۔ ہر آدمی اس دنیا میں عزت چاہتا ہے، ایک بچہ ہے اس کی بھی عزت نفس ہے، اس کے دماغ میں بھی یہ بات آئے گی کہ میں مولوی بن کر، عالم دین بن کر کیا کروں گا، اس کی تو معاشرے میں کوئی عزت ہی نہیں ہے، اس کی تو 5,000 6,000 10,000 اس کی تنخواہ ہے۔ یہ 16 سال پڑھنے والا آدمی، 18 سال محنت کرنے والا آدمی، قرآن مجید پر عبور رکھنے والا، احادیث مبارکہ پر عبور رکھنے والا، امت کا درد رکھنے والا، اس کی معاشرے کے اندر یہ حیثیت ہے۔ لیکن وہ آدمی جس کے اس دل کے اندر امت کی خیرخواہی کا کوئی جذبہ نہیں ہے، امت کے ساتھ مصلحت کا کوئی جذبہ نہیں ہے، اور امت کے خیرخواہی کے جذبات اس کے دل کے اندر بالکل ہی نہیں، اس کو دنیا کے اندر بڑے نام سے، ڈاکٹرز کے نام سے، سر کے نام سے، یہ کیا ہے؟ یہ سب نظام تعلیم کا بگاڑ ہے۔ جب نظام تعلیم بگڑا تو پھر آنے والی نسلیں ٹھیک 50 سال کے بعد ذہنیت بدل جاتی ہے، سوچیں بدل جاتی ہے، مزاج بدل جاتا ہے، ثقافت بدل جاتی ہے، تہذیب بدل جاتی ہے۔ تو رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے سب سے پہلے نظام تعلیم پیش فرمایا، اقرا بسم ربک الذی خلق، رب کا تعارف کرایا، انسان کو اپنی حقیقت سمجھائی۔ جب رب کا تعارف تمہارے دل میں پیدا ہو گیا تو اب قتل و غارت سے بھی بچے گا، جب رب کا تعارف دل میں آ گیا اب بت پرستی سے بھی بچے گا، جب رب کا تعارف دل میں آ گیا تو اب بچوں کو زندہ دفن کرنے سے اور بچیوں کو زندہ درگور کرنے سے بھی بچے گا، اس لیے کہ وہ رب کو جانتا ہے۔ جب وہ اپنے مقصد زندگی کو پہچانے گا کہ میں کیوں دنیا میں آیا ہوں، تو ان جرائم سے از خود رک جائے گا۔ لیکن یہود و نصارہ کی، ظالموں کی ایک کوشش رہی ہے کہ اس امت مسلمہ کو قرآن سے، حدیث سے، مدارس سے، اہل علم سے دور رکھا جائے، اس لیے کہ ان کو جو بنیادی خوراک ملتی ہے اور انہیں جو تقویت ملتی ہے اور ان کے ایمانوں میں جو قوت پیدا ہوتی ہے اور حرارت پیدا ہوتی ہے وہ مدارس سے پیدا ہوتی ہے، ان کے دلوں میں جو ایمانی روح پیدا ہوتی ہے، ایمان کے روح کی جگہ ہی ذہن اس سے بدل، مسجد سے رب۔ اب ابراہیم علیہ السلام کی اس دعا کے میں پھر کلمات کو عرض کرتا ہوں، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جو دعائیہ کلمات کہے، ربنا وابعث فیہم رسولا، اے اللہ کے رسول بھیج، کیا کرے گا رسول، کیا نظام لے کے آئے گا، کیا چیز رسول پیش کرے؟ نمبر ایک، یتلو علیہم آیاتہ، قرآن پڑھ کر سکھائے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود عربی، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اول جو مخاطبین ہیں عربی کے ماہر لوگ، لیکن یتلو علیہم آیاتہ، ہی ان کو آیتیں آپ پڑھ پڑھ کے سکھائیں اے نبی۔ اور امت کے بہت بڑے طبقے نے قرآن مجید کے اس فریضے کو اور قرآن مجید کی اس بنیاد کو اپنے دلوں میں بٹھایا کہ الفاظ پر محنت کی۔ احمد بن خلیل رحمت اللہ علیہ جو ہماری تجوید کے مخارج کے موجد ہیں، ساری زندگی انہوں نے کھپا دی اس پر، ساری زندگی اس پر کھپا دی کہ حروف کے مخارج انہوں نے وضع کیا، سارا دن بیٹھ کر وہ حرف اپنی زبان سے ادا کرتے اور دیکھتے کہ یہ کہاں سے نکل رہا ہے، اور حمزہ کو با کے ساتھ اب، پھر تا کے ساتھ اب، پھر تا کے ساتھ اب، اس طرح سے پڑھ پڑھ کے ایک ایک حرف پر غور کر کے انہوں نے یہ وضع کیا ہے۔ در حقیقت رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا وہ نظام تعلیم قیامت تک باقی رکھنا تھا، اس لیے اللہ پاک نے قدرتی طور پر ایسے افراد کو اللہ پاک نے منتخب فرمایا،
کہ جنہوں نے اپنی ساری زندگیاں لگا دی، ساری زندگیاں وقف کر دی قرآن کے لیے، ایک بہت بڑا طبقہ میں عرض کر رہا ہوں کہ انہوں نے الفاظ پر محنت کی، اسی سے پھر قراءت کا علم ایجاد ہوا، تجوید کا علم ایجاد ہوا، پھر اس میں آگے وسعت ہوتی چلتی گئی، وسعت ہوتی چلتی گئی، اور اتنے خوبصورت انداز سے قرآن پڑھنے لگے کہ عربی والا جو عربی دان ہے اور جس ماحول اور معاشرے پر قرآن نازل ہوا ہے، اس ماحول کا آدمی اور عجمی آدمی دونوں کے قرآن پڑھنے میں کوئی فرق نہیں ہوا. یہ محنت کا نتیجہ ہے، یہ نظام تعلیم کا نتیجہ ہے. اور اللہ پاک نے کچھ لوگوں کا انتخاب ایسے فرمایا کہ انہوں نے معنی کے اندر غور کیا. امام اسماعیل رحمتہ اللہ علیہ کا نام آپ نے سنا ہوگا، انہوں نے ساری زندگی کھپا دی قرآن مجید کے معنوں کو، ایک ایک لفظ کو سیکھتے تھے. 19 سال انہوں نے قرآن مجید کے الفاظ کو سیکھنے کے لیے باقاعدہ سے سفر کیا. تفاسیر میں لکھا ہے کہ یہ جو سورہ شمس کے اندر ایک لفظ ہے، فدمدم علیہم ربہم بذنبہم فسواہ، یہ ایک لفظ قرآن میں ہے، دمدم. امام اسماعیل فرماتے ہیں کہ اس لفظ کی تحقیق کے لیے میں نے ایک دیہات کا سفر کیا، اور وہ سفر اس طرح سے کرتے تھے کہ وہ دیہاتوں میں جاتے کسی سے پوچھتے نہیں تھے کہ اس کا معنی کیا ہے. وہ یہ کہتے تھے کہ جب ایک آدمی ایک بدو اپنی مرضی سے یہ لفظ بولے گا، وہ ٹھیک اس موقع پر بولے گا، اس لیے کہ سوال جب کیا کرتا ہے تو جواب دینے والا بسا اوقات تکلف اور تصنع سے کام لیتا ہے. وہ کہتے تھے نہیں، اپنی مرضی سے جب یہ لفظ بولے گا پھر میں دیکھتا ہوں کہ یہ کہاں کس موقع پر یہ لفظ بولے گا. تو 6 ماہ اس ایک حرف کی تحقیق میں لگے، 6 ماہ ایک بستی میں جا کے رہے. تو یہ دیکھا ایک بدو جو ہے اس کے گھر میں کھانا بن رہا، جھوپڑے ہیں اور جھوپڑوں کے باہر چولہے پر ایک ہانڈی چڑھی ہوئی ہے، اس میں گوشت ابل رہا، ڈھکن اوپر رکھا ہوا ہے. تو جب اندر ہوا بھر گئی تو ایک دم سے ہوا کے زور سے وہ ڈھکن اٹھا اور دور جا کے لگا. تو اس بدو نے اپنی بیوی سے کہا، قدم دمت، کہ ڈھکن اس ہانڈی میں پٹک دیا. تو اس نے کہا، ہاں وجد، میں نے اپنا مقصود پا لیا کہ دم دگا دم دما کا مطلب کیا. امام اسماعیل رحمتہ اللہ علیہ نے یہ پھر سمجھا کہ دم دما، قدم دم علیہم ربہم بذنبہم فسواہ، ہمارے موجود تراجم میں لکھا ہے اللہ پاک نے ان کو اکھاڑ دیا، اللہ پاک نے جڑ سے اکھاڑ دیا. تو ایک لفظ کے لیے 6 ماہ تک انہوں نے تحقیق کرتے رہے. 6 ماہ آپ یہ سمجھے، ہم تو ایک سال میں پتہ نہیں کتنی کتابیں گزار دیتے تھے، وہاں ایک لفظ کی تحقیق کے لیے 6 ماہ لگا. فرماتے ہیں قرآن مجید میں لفظ متاع آیا تو اس کا مطلب مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ متاع کس کو کہتے ہیں. قل متاع الدنیا قلیل، کئی مرتبہ قرآن میں، وما متاع الدنیا، دنیا کا سامان بہت تھوڑا ہے. تو متاع کا ترجمہ تو ہم سامان سے کرتے ہیں، لیکن فرماتے ہیں کہ مجھے یہ سمجھ میں نہیں آیا کہ متاع کی اصل کیا ہے. تو میں نے ایک دیہات کا سفر کیا، میں دیکھتا رہا کہ عرب اس لفظ کو کیسے استعمال کرتے ہیں، کہاں استعمال کرتے ہیں، کس موقع پر استعمال کرتے ہیں. تو کہتے ہیں ایک بستی میں گیا، ایک عورت برتنوں کو صاف کر رہی تھی، برتنوں کو مانج رہی تھی، اور برتن مانجنے کے لیے اس نے کیا کیا کہ ایک گھاس اپنے ہاتھ سے اس نے اکھیڑی، اور اس گھاس کے ذریعے سے برتن کے ہانڈی کے اندر اس نے اسے ملا اور رگڑا، اور جو تری تھی سالن کی یا گوشت، تو وہ تری اس کی وجہ سے اس نے اس کے ذریعے سے صاف اور صاف کر کے اس نے وہ گھاس پھینکی. جب وہ پھینکی تو ایک کتا قریب کھڑا تھا، تو اس نے جب دیکھا کہ یہ گھاس اس نے پھینکی ہے تو اس کے اندر سالن کی یا کھانے کی خوشبو تھی، تو کتا آیا اور اس نے اس کو اٹھا لیا. تو ایک بچہ تھا، اس نے بے ساختہ کہا
کہ اے میری ماں جا الکلب و اخذ المتاع کتا آیا اور اس نے متاع کو اٹھا لیا تو میں سمجھ گیا کہ متاع اس چیز کو کہتے ہیں اتنی حقیر اتنی گری ہوئی چیز جس سے کوئی صفائی کی جائے وہ ہے دنیا کی حقیقت یعلمون ظاہرا من الحیاۃ الدنیا وهم عن الآخرۃ هم غافلون تم تو صرف دنیا کی زندگی جانتے ہو جو بنانے والا ہے خالق بنانے والا کہتا ہے یہ متاع ہے لعب اور لہو ہے کھیل تماشا ہے اور لعب اور لہو میں ایک بات اور عرض کرتا ہوں انما الحیاۃ الدنیا لعب ولہو وزینۃ وتفاخر پانچ الفاظ اللہ پاک نے استعمال فرمائے دنیا کی حقیقت کو سمجھانے کے لیے یہ قرآن مجید کا اعجاز عرض کر رہا ہوں دنیا کی حقیقت کو سمجھانے کے لیے انما الحیاۃ الدنیا لعب ولہو کا دنیا لعب ہے لہو ہے لعب اس کھیل کو کہتے ہیں جس کا ہم ترجمہ کرتے ہیں کھیل ایسا کھیل کہ جس کا کوئی فائدہ نہیں ہے اور یہ کھیل مفسرین نے لکھا ہے کہ بچہ کھیلتا ہے آٹھ سال کا یہ پہلے زندگی کے ابتدائی جو آٹھ سال ہے وہ لعب ہوتا ہے آپ نے دیکھا ہوگا تین سال چار سال کا بچہ چھوٹی چھوٹی گاڑیوں میں لے کے آتا ہے اور چھوٹے چھوٹے بچیاں ہوتی ہیں تو وہ برتن بھی چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں اور اس میں وہ جناب اپنے حساب سے بچی سالن بھی بنا رہی ہے چائے بھی بنا رہی ہے بچہ گاڑی بھی کھیل کے چلا رہا ہے اسے بھی پتہ ہے اس گاڑی کا کچھ فائدہ نہیں ہے اسے بھی پتہ ہے کہ اس میں سواری نہیں کی جا سکتی لیکن وہ اپنا دل بہلاتا ہے یہ لعب ہے کہ جس کا نہ دینی فائدہ نہ دنیاوی فائدہ محض جی بہلانے کے لیے اور آٹھ سال کے بعد اگلے جو آٹھ سال آتے ہیں اس میں لمح آتے ہیں لمح کس کو کہتے ہیں لمح صرف دنیاوی کچھ مفاد حاصل کرنے کے لیے جس میں آخرت کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا آٹھ سال سے لے کر سولہ سال تک بچہ اس وقت میں زندگی گزارتا ہے آپ نے دیکھا ہوگا بچے آٹھ سال کے بعد باہر نکل جاتے ہیں گلیوں میں نہ انہیں کھانے کا ہوش نہ پینے کا نہ پہننے کا نہ کپڑے کا کسی شے کا ہوش نہیں ہے اسے اس وقت کیا کرنا ہے کھیلنا ہے یہ کھیل یہ لہو پھر اس کے بعد جب سولہ سال سے اگلے آٹھ سال چوبیس سال تک آتے ہیں تو زینت ان الحیات دنیا لعب ولہو وزینت اب زینت اب سولہ سے لے کر چوبیس سال تک کا جو زمانہ ہے اب وہ کہتا ہے میرے کپڑے بھی خوبصورت میری ٹوپی بھی خوبصورت میرے جوتے بھی خوبصورت میں کیسا لگ رہا ہوں بار بار اپنے آپ کو چہرے میں چہرے کو آئینے کے سامنے لے جاتا ہے یہ زینت کا زمانہ ہے اس زمانے میں اسے کھانے پینے کی طرف رغبت نہیں ہے بس زینت خوبصورتی یہ تیسرا دور زندگی کا آتا ہے اور اس کے بعد وہ تفاخر چوبیس سال سے لے کر پھر بتیس سال تک کا جو زمانہ ہے یہ تفاخر کا فخر اب فخر کرتا ہے اپنے خاندان پر اپنے باپ پر اپنی عزت پر اپنی وجاہت پر جو کچھ اس کے پاس چیز ہے اس چیز پر فخر کرتا ہے جیسی میرے پاس ہے ایسے کسی کے پاس نہیں یہ تفاخر اور پھر بتیس سال سے لے کر چالیس سال آٹھ سال کا جو زمانہ ہے یہ وتکاثر فی الاموال والاولاد اب یہ فکر لاحق ہوتی ہے کہ کس طرح سے میرا مال بڑھ جائے بتیس سے چالیس سال تک کیسے میرا اس مال آ جائے میرے بچوں کی زندگی اچھی بن جائے بچوں کے بارے میں فکر مال کے بارے میں فکر یہ چالیس سال جب زندگی کے گزر جاتے ہیں یہ پانچ دور اللہ پاک نے زندگی کے ذکر فرمائے یعنی یوں سمجھے کہ زندگی میں یہ پانچ دور آتے ہیں دنیا کی حقیقت یہ پانچ دور یہ قرآن مجید کا اعجاز ہے اور پھر آگے فرمایا جب چالیس سال تک پہنچتا ہے تو پھر پتہ چلتا ہے کم اصل غیسی اعجب الکفار نباتہ ثم یہیج فتراہ مصفرا ثم یکون حطاما کی زندگی ساری کی ساری بیکار گزر گئی پھر پتہ چلتا ہے کہ ایسا جیسے آسمان سے پانی برسا اور لہلاتا ہوا سبزہ نکلا اور چند دن وہ سبزہ خوبصورت لگتا ہے اور اس کے بعد مالک اس پر بھی درندی چلا دیتا ہے وہ چورا چورا ہو جاتا ہے اس طرح سے تم بھی قبر میں جا کے چورا چورا ہو جانا تو یہ حقیقت سمجھائی جا رہی ہے
تو میں یہ عرض کرنا تھا کہ علماء کا ایک بہت بڑا طبقہ اللہ پاک نے اس کام کے لیے منتخب فرمایا، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، جنہوں نے ہر کام کو سنبھالا۔ کچھ لوگوں کا انتخاب اللہ نے فرمایا جو صرف قرآن مجید کے الفاظ پر غور کرتے تھے، الفاظ سیکھنے پر قرآن کا علم ایجاد ہوا۔ کچھ ایسے تھے جو معنی سیکھتے تھے، ایک ایک لفظ کی تحقیق کرتے تھے۔ کچھ ایسے اللہ پاک نے افراد پیدا فرمائی جو تزکیہ نفس کرتے ہیں، خانقاہیں قائم ہیں۔ مشائخ بڑے بڑے دنیا کے اندر گزرے جنہوں نے انسانوں کا تزکیہ نفس کیا، دل کے اندر سے دنیا کی محبت کو نکال کر خالق کی محبت کو ڈالنا، اس رب کا تعلق دل کے اندر پیدا کرنا۔ اور اسی طرح سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنے کے جذبات کو پیدا کرنا۔ تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ نظام تعلیم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے۔ آج اگر یہ نظام تعلیم ہمارے اس ملک میں رائج ہو جاتا ہے، ہماری اس دنیا میں یہ نظام تعلیم اگر رائج ہو جاتا ہے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں، تو پھر ساری کی ساری دنیا آپ کے قدموں میں رہے گی۔ لیکن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو متنبہ فرماتے ہوئے خبردار کرتے ہوئے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ تم ایک زمانہ آئے گا کہ تم یہود و نصارہ کی، ایک زمانہ آئے گا کہ تم ایسی قوم کی پیروی کرو گے کہ اگر وہ قوم اپنی جہالت اور حماقت کی وجہ سے اگر کسی جانور کے دل اور سوراخ میں گھسنے کی کوشش کرے گی تو تم بھی اس کے پیچھے نقالی کرتے ہوئے پیچھے چلے جاؤ گے۔ پوچھا گیا اللہ کے رسول کس کی اتباع کریں گے، کیا یہود و نصارہ کی؟ آپ نے فرمایا ہاں ہاں یہود و نصارہ ہی کی تو اتباع کرو۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں اور نوجوان ساتھیوں، طلبہ سے خاص طور پر درخواست ہے، جو اعزاز جو عزتیں اللہ پاک نے آپ کو دی ہیں اور اس قرآن کے ذریعے سے جو اللہ پاک آپ کو عزتیں دے گا، اس کی آپ قدر کیجیے۔ ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به اخرين، کہ اللہ پاک اس قرآن کے ذریعے سے بہت ساروں کو بلند کرتا ہے اور اللہ پاک بہت ساروں کو پست کرتا ہے۔ ہم اپنے آپ کے لیے، اللہ نے جب ہمارے لیے بلندی کا انتخاب کیا ہے تو ہم اپنے آپ کے لیے پستی کی طرف اپنے آپ کو نہ لے کے جائیں۔ وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ، یہ بات میں اپنے طلبہ سے عرض کرتا ہوں کہ ایک قصہ اللہ پاک نے قرآن مجید میں ذکر فرمایا کہ جس کو اللہ پاک نے بلعم ابن بعورہ اس کا نام تھا، جس کو اللہ پاک نے علم سے نوازا تھا، فرمایا ہم نے اس کو اپنی آیات اپنے احکام دیے تھے لیکن وہ ظالم اس نے اس کی ناقدری کی ہے، پاس باو شیطان فکان من الغاوین، شیطان ظالم اس کے پیچھے چل پڑا اور پھر وہ گمراہوں میں سے ہو گیا۔ اور شیطان کا حملہ دیندار طبقے پر بڑا بدترین حملہ ہوتا ہے۔ ثم لآتينهم من بين ايديهم ومن خلفهم وعن ايمانهم وعن شمائلهم، چار راستے اس نے بتائے، قسم کھا کر کہا کہ میں چار راستوں سے انسان کو گمراہ کروں گا، ایک ان کے سامنے سے آؤں گا، ایک پیچھے سے آؤں گا، ایک دائیں سے آؤں گا، ایک بائیں سے آؤں گا۔ پیچھے سے آؤں گا، پیچھے سے آنے کا مطلب مفسرین نے یہ لکھا ہے کہ جو دنیا کی زندگی آپ کی غفلت میں گزر گئی ہے اس پر توبہ نہیں کرنے دیتا۔ سامنے سے آنے کا مطلب یہ ہے کہ جو آنے والی زندگی ہے اس کی طرف تیاری کرنے نہیں دیتا، موت کے بعد کی زندگی کی طرف راغب نہیں ہونے دیتا۔ بائیں طرف سے آنے کا مطلب یہ ہے کہ آدمی کو گناہوں کی خیال اور وسوسے ڈالتا ہے، لیکن دائیں طرف سے آنے کا مطلب فرمایا یہ دینداروں کے لیے، یہ شیطان کا حربہ صرف دینداروں کے لیے، اہل دین کے لیے، علماء کے لیے۔ کیسے؟ سمل آتی من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم، دائیں طرف سے آئے گا، ریاکاری کے وسوسے ڈالے گا، دین کی حقارت اہل علم کے دل میں ڈالے گا۔ قرآن مجید کے ہوتے ہوئے دوسرے نظام زندگی کو یہ عالم دین یا طالب علم اگر دوسرے نظام زندگی کو اچھا اور بہتر سمجھے گا، یہ شیطان اس کے دل میں وسوسہ ڈالے گا۔ اسے پتا ہے اس نے گناہ نہیں کرنا ہے، اس نے بدنظری نہیں کرنی ہے، اس نے اور بے حیائی نہیں کرنی ہے، یہ چوری نہیں کرے گا، یہ یہاں سے پکڑا جائے گا۔ حسد دل میں ڈالتا ہے، کینہ دل میں ڈالتا ہے، علماء کی نفرت دل میں ڈالتا ہے، آپس میں ایک دوسرے کی چپلشیں ذہن میں ڈالتا ہے، اس طرح سے شیطان برغلاتا ہے۔
تو میرے عزیز دوستو عرض کر رہا تھا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو نظام تعلیم ہمارے لیے لے کر آئے ہیں اس نظام تعلیم میں ہماری دنیا بھی بنے گی ہماری آخرت بھی بنے گی اس کی قدر کو اور اس کو عظمت کی نگاہ سے دیکھو اور اس کو اپنی زندگی پر رائج کرنے کی کوشش کرو ہم ملک کے حکمران نہ صحیح ہم دنیا کے حکمران تو نہیں ہیں لیکن اپنے جسم کے حکمران ہیں اپنے گھر کے حکمران ہیں اپنے گھر کے اندر اس کا نفاذ کرو اپنے جسم میں اس کا نفاذ کرو اللہ تبارک تعالی مجھے بھی اور آپ کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین ماشاءاللہ بہت ہی مفکرانہ انداز میں ہم سب کو نظام تعلیم اور آخرت کی طرف ہماری توجہ فرما رہے تھے ہمارے محترم معزز مہمان کراچی سے آئے ہوئے حضرت مولانا منظور یوسف صاحب دامت برکاتہم العالیہ اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں ان کے علم میں ان کے عمل میں خوب خوب ترقیاں اور برکتیں عطا فرمائے